अस्सलाम वालेकुम। एक दिन का वाक़या है, इमाम अली अलैहिस्सलाम मस्जिद में खुतबा दे रहे थे। लोग पूरी तवज्जो से खामोशी में सुन रहे थे कि अचानक कुछ लोग घबराए हुए दौड़ते हुए अंदर आए। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने उनसे वजह पूछी। उन्होंने कहा, मौला, एक शेर इस तरफ आ रहा है, बहुत बड़ा है, हमें डर लग रहा है। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, डरने की जरूरत नहीं, वो किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। इतने में एक बड़ा शेर सबके सामने आ गया, मगर वो किसी पर हमला नहीं करता, बल्कि सीधा इमाम अली अलैहिस्सलाम के पास आता है और उनके कदमों में सर रख देता है। फिर उसके पीछे पीछे एक नन्हा सा शेर का बच्चा भी आता है। वो शेर, जो असल में एक शेरनी थी, इमाम अली अलैहिस्सलाम से कहती है, मौला, ये मेरा बच्चा है, इसका बाप अब इस दुनिया में नहीं रहा। मैं चाहती हूँ कि ये महफूज रहे, तो पल भर जाए, मैं इसे आपके हवाले करने आई हूँ। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जाओ, फिक्र मत करो, मैं वादा करता हूँ कि ये बच्चा कभी यतीमी महसूस नहीं करेगा। शेरनी ने पूछा, मौला, इसे कौन संभालेगा? इमाम अली अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, मेरा बेटा हुसैन, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। यतीमों की देखभाल उससे बेहतर कोई नहीं करता। फिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को बुलाया गया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आ गया, बच्चे को अपनी गोद में लिया, सर पर प्यार से हाथ फेरा और फरमाया, आज से इसका नाम अबू अल हारिस है, ये मेरे साथ रहेगा। शेरनी इत्मीनान से वापस चली गई और वो बच्चा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ पलने लगा, जैसे उसे अपना घर मिल गया। वक्त गुजरता गया। वो शेर का बच्चा, जिसे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपनी गोद में उठाया था, अब जवान हो चुका था। जहाँ जहाँ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जाते, वो उनके साथ होता। अब वो सिर्फ एक जानवर नहीं रह गया था, वो इमाम का साथी, दोस्त और वफादार बन चुका था। लोग उसे अबू अल हारिस के नाम से जानते थे। वो जंगल से आया था, मगर उसका दिल इंसानों से भी ज्यादा नरम और समझदार था। उसे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से गहरी मोहब्बत थी। दिन हो या रात, सफर हो या आराम, अबू अल हारिस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कदमों से जुड़ा रहता। मगर वक्त की तबीयत बदलती गई। अबू अल हारिस जवान हो चुका था, उसका जिस्म ताकतवर और आवाज गूंजदार और चाल में हवा और दबदबा आ चुका था। अब जब वो किसी गली से गुजरता, लोग ठहर जाते, दिलों में अजीब सा डर बैठने लगा था। एक दिन कुछ अरब के लोग इमाम अली अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज किया, या अली अलैहिस्सलाम, वो शेर जो हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ रहता है, अब बड़ा और खतरनाक हो गया है। हमें डर है कहीं किसी दिन कोई नुकसान ना हो जाए। ये सुनकर इमाम अली अलैहिस्सलाम खामोश हो गए। उनके दिल में अबू अल हारिस की मासूमियत और वफा की यादें थीं, मगर वो इंसानों की फितरत और डरों भरी बातें समझते थे। वो घर तशरीफ लाए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम घर के कोने में खामोशी से बैठे थे। मौला अली अलैहिस्सलाम उनके करीब आए और नरमी से कहा, बेटा हुसैन अलैहिस्सलाम, मैं कुछ नहीं कह रहा, ये अरब के लोग कह रहे हैं कि अबू अल हारिस अब बड़ा हो गया है, लोग उससे घबरा रहे हैं। बेटा, मेरा मशवरा है, अब उसे आजाद कर दें। ये सुनकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने सर झुका लिया। उनकी आंखों में नमी आ गई। थोड़ी देर तक खामोश रहे, फिर मौला अली अलैहिस्सलाम की तरफ देखा, हल्की सी मुस्कान दी और नरम लहजे में कहा, जी बाबा जान, जैसा आपका हुक्म हो बाबा जान, बस आज का दिन निकल जाने दीजिए, कल ये आपको नजर नहीं आएगा। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने पूछा, बेटा, आज के दिन में ऐसा क्या खास है? इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बाहर देखते हुए जवाब दिया, बाबा जान, शाम हो गई है, ये वक्त किसी को घर से निकालने का नहीं होता, ये वक्त तो छांव देने का होता है, धूप से बचाने का होता है, ना कि धूप में छोड़ने का। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को सीने से लगा लिया। कोई जवाब नहीं दिया, सिर्फ खामोशी रही, वो खामोशी जिसमें वो सब बातें थीं जो लफ्जों से आगे होती हैं। रात बीत गई। जब सहर का वक्त हुआ, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तहज्जुद की नमाज अदा की और रोज की तरह अबू अल हारिस के लिए खाना लेकर बाहर आ गए। अबू अल हारिस ने हैरत से देखा और पूछा, मौला, आज इतनी सुबह? इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम खामोश रहे। कुछ देर बाद बैठे और बड़ी नरमी से सारी बात अबू अल हारिस को बता दी। ये सुनते ही अबू अल हारिस खामोश हो गया। उसकी आंखों में वो खामोशी आ गई जो सीधे दिल पर असर करती है। फिर कुछ लम्हे के बाद उसने सर झुका कर कहा, ठीक है मौला, मैं चला जाऊंगा, लेकिन एक शर्त है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने पूछा, क्या शर्त है? अबू अल हारिस ने सर उठाया। उसकी आंखों में नमी थी। वो बोला, मुझे सिर्फ एक बार आपसे मुलाकात की इजाजत दीजिए, जिंदगी में बस एक बार। और ये सुनकर
امام حسین علیہ السلام کچھ دیر چپ رہے، پھر فرمایا یاد رکھنا ابو الحارث، تاریخ گواہ ہوگی 10 محرم سن 61 ہجری، جگہ ہوگی کربلا، ایک ٹیلے کے پاس تمہیں ایک آواز سنائی دے گی، بس وہی وقت ہوگا ہماری آخری ملاقات کا، اسی آواز پر چلے آنا، وہاں میں تمہیں یاد کروں گا، جب وہ دن آئے گا تو مجھے واپس کون بلائے گا، کیا آپ مجھے آواز دیں گے؟ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا نہیں ابو الحارث۔ پھر پوچھا تو کیا آپ کے بھائی عباس علیہ السلام بلائیں گے؟ مولا حسین علیہ السلام کی آنکھیں نم ہو گئیں، دل بھر آیا۔ نہیں، ابو الحارث خاموش ہو گیا۔ تبھی امام حسین علیہ السلام رو پڑے اور فرمایا ہماری اماں فضا تمہیں آواز دیں گی۔ روایت میں آتا ہے کہ آج بھی کربلا میں وہ مقام موجود ہے جہاں بی بی فضا نے ابو الحارث کو آواز دی تھی۔ جب امام حسین علیہ السلام نے ابو الحارث کو رخصت کیا تو فرمایا ابو الحارث ملک عراق چلے جاؤ، وہاں نینوا کے قریب ایک جنگل ہے، اس جنگل کا شیر بادشاہ اب مر چکا ہے، تم وہاں جاؤ اور بادشاہت کرو۔ ابو الحارث نے سر جھکایا، مولا کے قدم چومے اور نینوا کی جانب روانہ ہو گیا۔ پھر وہی عاشور کی شام، میدان کربلا میں خاموشی کا عالم تھا، مگر اس خاموشی کے پیچھے ایک طرف طوفان چھپا تھا۔ جب حضرت امام حسین علیہ السلام شہید ہوئے، اس کے بعد عمر ابن صدقہ حکم ہوا کہ لاش حسین علیہ السلام پر گھوڑے دوڑائے جائیں، پوتر جسم کو پامال کیا جائے۔ یہ خبر جب خیمہ گاہ پہنچی تو قیامت کا سما تھا۔ اسی وقت بی بی فضا حضرت زینب علیہ السلام کے پاس آئیں اور عرض کی اے میری پاک سیدہ رسول خدا، ایک صحابی تھے جو سمندر کے سفر میں تھے، ان کی کشتی ٹوٹ گئی اور وہ ایک جزیرے میں پہنچے، وہاں ایک شیر ملا۔ صحابی نے کہا مجھے تکلیف مت دینا، میں محمد کا صحابی ہوں، تو وہ شیر اسے نقصان دینے کی بجائے سیدھے راستے پر لے گیا۔ یہی بات یاد دلا کر بی بی فضا نے فرمایا اے میری پاک سیدہ، اس علاقے میں ایک شیر رہتا ہے، ابو الحارث، یہ وہی شیر ہے جسے مولا حسین علیہ السلام نے بچپن میں پالا، محبت دی، پرورش کی۔ اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں جنگل کی طرف جا کر اسے بلا لاؤں، میں اسے ان ظالموں کے ارادے سے آگاہ کرنا چاہتی ہوں۔ حضرت زینب علیہ السلام نے خاموشی سے سر ہلا دیا، اجازت دے دی۔ بی بی فضا عمرہ صدا ہونے کے باوجود تیزی سے میدان کربلا کے طرف سے نکل پڑی۔ ان کی زبان پر صرف ایک نام تھا، ابو الحارث۔ انہوں نے جنگل کی جانب منہ کر کے بلند آواز میں پکارا اے ابو الحارث، تم سے تمہارے مولا نے وعدہ لیا تھا، آج وہ دن آ گیا ہے۔ بی بی کی آواز فضا میں گونجی، جنگل کی ہواؤں سے ٹکرائی، درختوں میں لرزش ہوئی۔ چند لمحوں بعد زمین کانپنے لگی، جھاڑیوں میں حرکت ہونے لگی، اور پھر وہ شیر ابو الحارث گرجتے ہوئے، دھاڑتے ہوئے، بجلی کی مانند دوڑتا ہوا بی بی کہتا سامنے آ گیا۔ بی بی فضا کی آنکھوں میں آنسو تھے، آواز بھر آئی اے ابو الحارث، کیا تجھے معلوم ہے کہ ان ظالموں کا کیا ارادہ ہے؟ یہ چاہتے ہیں کہ تیرے مولا حضرت امام حسین علیہ السلام کے پاکیزہ جسم کو پامال کر دیں، ان کی جسم پر گھوڑے دوڑائے جائیں تاکہ لاش اتنی مسخ ہو جائے کہ پہچانی نہ جا سکے۔ یہ سننا تھا کہ ابو الحارث کی آنکھیں سرخ ہو گئیں، اس کے قدم زمین پر زور سے لگے، اس نے آسمان کی طرف دھاڑ ماری، ایسی دھاڑ جس نے لشکر یزید میں لرزداری کر دیا۔ اب ابو الحارث صرف ایک شیر نہیں رہا، اب وہ وفا کی غیرت، عشق حسین علیہ السلام کی آگ اور مظلومیت کا جواب بن چکا تھا۔ بی بی فضا نے بس اتنا کہا اب وقت ہے ابو الحارث وعدہ پورا کرنے کا۔ بی بی فضا ایک پکار پر شیر ابو الحارث زمین ہلاتا گونجتا بی بی کے ساتھ میدان کربلا تک آ گیا، وہ لمحہ جہاں لاش حسین علیہ السلام دفن ہے، قبر میدان ابلا میں آ پڑا۔ آسمان خاموش، زمین ساکت، فرشتے رو رہے تھے۔ اب ابو الحارث دھیرے سے بڑا نرمی سے امام حسین علیہ السلام کی لاش مبارک کے پاس آیا، زمین پر بیٹھ گیا، اپنا سر جھکایا اور اس سے مولا کے خون میں اپنی پیشانی رکھ لی، جیسے وفا کی مہر اپنے ماتھے پر لگا رہا ہو۔ روایت میں آتا ہے کہ جب یزیدی فوج کے سپاہی گھوڑوں پر سوار ہو کر لاش حسین کو پامال کرنے کے ارادے سے بڑھے تو ان کی نظر ایک عجیب منظر پر پڑی۔ ایک شیر تنہا لاش حسین کے پہلو میں بیٹھا تھا۔ گھوڑے وہ منظر دیکھ کر بدک گئے، بے قابو ہو کر ادھر ادھر بھاگ، سپاہی گھوڑوں سے گرنے لگے، کوئی واپس پلٹا، کوئی خوف سے لرز اٹھا، کسی میں ہمت نہ ہوئی کہ مولا حسین علیہ السلام کی لاش کے قریب بھی جا سکے۔ یہ کوئی عام شیر نہیں تھا، یہ ابو الحارث تھا، یہ وہی بچپن کا یتیم جسے حسین علیہ السلام نے پالا تھا، محبت دی، اپنی آنکھوں میں رکھا۔ اب وہ وفا کا پہرے دار بن کر حسین علیہ السلام کے جسد خاکی کی
حفاظت کر رہا تھا۔ جب یہ خبر عمر بن سعد تک پہنچی، اس کا چہرہ زرد ہو گیا، آنکھیں خوف سے پھیل گئیں، جھٹکا کر بولا، اس واقعے کو کسی پر ظاہر مت کرنا، یہ ایک فتنہ ہے۔ اسے پتا تھا اگر یہ راز پھیل گیا تو ظلم کا چہرہ ہمیشہ کے لیے بے نقاب ہو جائے گا۔ جب بی بی فضا خیام حرم میں واپس آئیں تو حضرت زینب علیہ السلام کو خبر دی، سید مولا حسین علیہ السلام کی لاش محفوظ ہے، مولا حسین علیہ السلام کی لاش محفوظ ہے، ابو الحارث وہاں موجود ہیں، جب تک وہ موجود ہیں کوئی ظالم قریب نہیں آ سکتا۔ اور یوں جب تک ابو الحارث اس سرزمین پر بیٹھا رہا، کوئی سوار، کوئی خنجر، کوئی گھوڑا امام حسین علیہ السلام کے جسم کو پامال نہیں کر سکا۔ پیارے ناظرین، ابو الحارث کئی گھنٹے، شاید کئی دن اسی جگہ بیٹھا رہا، اس کا مولا حسین علیہ السلام۔ پھر ایک رات جب کربلا کی فضا خاموش تھی اور قافلہ اسیری کے لیے تیار ہو رہا تھا تو امام زین العابدین علیہ السلام نے بی بی زینب علیہ السلام سے فرمایا، میٹھی اماں، ابو الحارث سے کہے کہ اب وہ لوٹ جائے۔ اس نے وفا کا حق ادا کر دیا۔ پھر بی بی فضا اسی ہمت کے ساتھ دوبارہ ابو الحارث کے پاس گئیں اور پکارا، ابو الحارث، مولا کا حکم ہے، اب تم جاؤ۔ ابو الحارث نے بی بی فضا کی طرف دیکھا، آنکھوں میں نمی، پیشانی پر مٹی اور دل میں اٹھا ہوا سکون۔ پھر وہ اٹھا، امام حسین علیہ السلام کی لاش مبارک کے قریب آیا اور آخری بار سجدہ کیا۔ بی بی فضا نے دیکھا شیر کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ پھر ابو الحارث آہستہ آہستہ چلتا ہوا کربلا سے نکل گیا۔ یہ تھی ایک شیر کی وفا، جو انسانوں کو پیچھے چھوڑ دے، جو ظالموں کے سامنے دیوار بن گئی اور جو تا قیامت کہہ گئی میں حسین کا ہوں تو یہ میرا مولا ہے۔ پیارے ناظرین، آپ کو یہ بات واضح کرتے چلیں کہ یہ واقعہ قرآن یا حدیث میں درج نہیں بلکہ یہ ایک عوامی روایت ہے جو امام حسین علیہ السلام سے محبت اور عقیدت کے اظہار کے طور پر سنائی جاتی ہے۔ ہمارا مقصد کسی تاریخ نہیں بلکہ محبت حسین کے جذبے کے طور پر پیش کرنا ہے۔ پیارے ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو میری ویڈیو کو لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔